बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप सब लोगों के। उम्मीद करता हूँ आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं जी ड्राइव कर रहा हूँ इस वक्त, आप लोगों को समझ आ ही रही होगी। और मैं इस वक्त ऑफिस से निकला हूँ, घर जा रहा हूँ। मैंने कहा आप लोगों से चलें थोड़ी बहुत बात कर लेते हैं। आज की एपिसोड जो है ये थोड़ी ये है जी मुहर्रम से रिलेटेड, और मुहर्रम स्पेशल एडिशन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। मुहर्रम चूँकि काफ़ी ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है और एहतराम का महीना कहलाता है, तो थोड़ी सी उसके बारे में बात कर लेते हैं कि मुहर्रम जो है वो एहतराम का महीना क्यों कहलाता है। क्या ये इसलिए एहतराम का महीना कहलाता है क्योंकि वाक़या करबला हुआ था इस महीने में? नहीं, ये एहतराम का महीना पहले से कहलाता है। अल्लाह ताला का हुक्म था, जितनी भी कौमें आई हैं इस दुनिया में ये हमेशा से एहतराम का महीना कहलाया है। और हमेशा इस महीने के अंदर इवन जो है जंग वगैरह जो होती थी उसको भी मना कर दिया जाता था, और ये कहा जाता था कि आप ने अमन के साथ रहना है इस महीने के एहतराम में। तो इसलिए मुहर्रम जो है एहतराम का महीना कहलाता है। ये तो चले हो गया कुछ मुहर्रम के बारे में बात। अब चलते हैं जी वाक़या करबला की तरफ। तो आज मुहर्रम का चांद हुआ है जैसे कि, और वाक़या करबला का थोड़ी सी मैं बैकग्राउंड वगैरह आप लोगों को बता देता हूँ। वाक़या करबला है क्या? तो वाक़या करबला बेसिकली इसमें इमाम हुसैन जो हैं यानी कि हुसैन इब्न अली, हज़रत अली करमल्लाहु वजहू के बेटे साहबजादे, और ये उनकी शहादत हुई थी जी। उन्होंने अपने ख़ानदान के साथ, अपने असाब के साथ रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दीन है, जो इस्लाम है, उसकी खातिर और कुल मैं तो कहूँगा इंसानियत की खातिर अपनी जानों की कुर्बानी दी। और ये है वाक़या करबला। और वाक़या करबला का अगर मेन दर्स अगर हम लोग देखें तो वो ये है कि एक साइड पर मज़लूम खड़े हुए थे और एक साइड पे जालिम खड़े हुए थे। और वाक़या करबला तो सन 61 हिजरी में हुआ था, लेकिन आज के दौर में भी जो करंट मॉडर्न दौर चल रहा है इसमें भी वाक़या करबला से मिलती जुलती जो हैं एग्जांपल्स वो ज़रूर मिलती हैं। जैसे कि आप लोग कश्मीर को देख लीजिए और फ़लस्तीन को देख लीजिए। तो जो कश्मीर में हो रहा है, जो फ़लस्तीन में हो रहा है, वो किसी से ढका छुपा नहीं है, ठीक है ना। कश्मीर के अंदर जो है हम सब देख रहे हैं, टेलीविज़न हैं आजकल, तो मीडिया बड़ा स्ट्रॉन्ग हो गया है, सोशल मीडिया बड़ा स्ट्रॉन्ग हो गया है। हम उसके ऊपर देख रहे होते हैं कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। तो कश्मीर में आजकल क्या हो रहा है, आपके जो मज़लूम हैं उनके ऊपर जुल्म हो रहा है, और जो बच्चे हैं उनको शहीद किया जा रहा है, उनको ज़िबा तक किया जा रहा है, भूखा प्यासा रखा हुआ है। और इसी तरीके से जो ख़वातीन हैं उनकी इज़्ज़त जो है वो महफूज नहीं है, ख़वातीन की इज़्ज़त पामाल की जा रही है। और जो मर्द हैं उनको शहीद किया जा रहा है, उनके लाशों को जो है, जो उनकी डेड बॉडीज़ हैं दूसरे अल्फाज में कहूँ तो उसको पामाल किया जा रहा है। सेम एग्जैक्टली जो हो रहा है वो हो रहा है फ़लस्तीन के अंदर। अच्छा, जो मेजर डिफरेंस है आज कश्मीर, फ़लस्तीन और करबला के अंदर वो ये है कि जी कश्मीर में मुसलमानों का मुकाबला जो है, मुसलमानों पर जुल्म करने वाली कौम जो है वो हिंदू हैं, इंडिया। और फ़लस्तीन में मुसलमानों पर जुल्म करने वाली कौम जो है वो यहूदी हैं, मुसलमान नहीं हैं। लेकिन जो करबला का वाक़या हुआ है ना, करबला के वाक़े में हुआ ये था कि एक साइड पर मुसलमान, मैं तो बल्कि ये कहूँगी कि बल्कि ज़्यादा मुनासिब ये कहना होगा कि आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे आखिरी नबी हैं, उनकी औलाद, उनका ख़ानदान और उनके असहाब एक साइड पर थे, और एक साइड पर सो कॉल्ड मुस्लिम थे, जिनको मेरे ख्याल में मुस्लिम कहना भी नहीं चाहिए,
यजीदी कहना ठीक है। और जो एक साइड पर लश्कर यजीद था, तो देखा जाए तो एक कलमा पढ़ने वाले लोगों ने जिसका कलमा पढ़ते हैं उनके नवासे और उनके ख़ानदान के ऊपर जुल्म की इंतहा कर दी। सन 61 हिजरी का ये वाक़या है। और हमने ये सोचा है कि मुहर्रम के एहतराम में ये जो आशूरा कहलाता है 10 मुहर्रम, उस तक हम और अपनी कोई भी वीडियो जो है वो फिया व्लॉग्स के ऊपर लॉन्च नहीं करेंगे, नहीं डालेंगे। और तकरीबन डेली जो है थोड़ी बहुत हम करबला के बारे में, वाक़या करबला और मुहर्रम से रिलेटेड जो है आप लोगों के साथ मैं थोड़ा बहुत इस तरीके से गुफ्तगू किया करूँगा, ताकि आजकल जो हमारे बच्चे हैं और हमारी जो यंग नस्ल है, जो यंग जनरेशन है, उसको भी थोड़ा सा पता हो कि दीन में क्या कुछ हुआ, क्या कुछ कुर्बानियाँ दी गई हैं जो आज हम लोग इस्लाम कायम है। तो इस्लाम कैसे कायम है? इस्लाम कोई इतना जिसको कहना चाहिए इतना आसान नहीं था इस्लाम को कायम रखना। अगर करबला का वाक़या ना हुआ होता और इमाम हुसैन जो हैं उन्होंने अपनी शहादत ना दी होती और ये कुर्बानियाँ ना दी होती, तो मेरा नहीं ख्याल है कि आज इस्लाम की ये शक्ल मौजूद होती जो आज है। और क्यों ना होती? अल्लाह ताला ने जब वादा किया है कि क़यामत तक कुरान पाक और ये जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, उनकी आल की सुन्नत है, उनके असहाब की जो सारा तौर तरीक़ा है, ये सब चीज़ें जो हैं अल्लाह ताला ख़ुद हिफाजत करेगा। तो इसी तरीके से हिफाजत करनी थी ना कि उसके हिफाजत के लिए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान आगे आया, उनकी आल आगे आई। तो आज चांद मुहर्रम का निकलेगा और यकम मुहर्रम स्टार्ट हो जाएगी, तो थोड़ा सा मैं आप लोगों को वाक़या वगैरह बता देता हूँ कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो हैं ये चूँकि हज़रत अली करमल्लाह वजहो के साहिबजादे तो ज़हरा सलाम अलैहा के जो हैं ये साहिबजादे हैं और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और हज़रत इमाम हसन रज़ी ताला अन्हा के भाई बीबी ज़ैनब के भाई। और तो ये मैं असल में ये इसलिए बता रहा हूँ कि ये ख़ानदान आप देखें, ये ख़ानदान क्या है, पंचतन पाक कहलाता है, तो ये वो ख़ानदान है। तो जनाब ये वो हस्ती हैं जिनको बचपन में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बड़ा प्यारा वाक़या है कि और हम सारे बच्चों ने जो पाकिस्तान में रहते हैं, ये तो स्पेशली हम सारे बच्चों ने जो है जो निसाबी किताबें हैं 1 क्लास से लेके आप 10th क्लास तक आ जाएं, तो जो इस्लामियात की बुक्स हैं उसके अंदर ये वाक़या पढ़ा होगा। लेकिन मैं थोड़ा सा रिकॉल करने के लिए आप लोगों को ये वाक़या सुनाने जा रहा हूँ कि एक मरतबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो नमाज़ पढ़ा रहे थे तो मस्जिद में, तो उनके ऊपर जो है हज़रत इमाम हुसैन जो हैं ये आकर तशरीफ़ फरमा हो गए और उनकी पीठ पर सवार हो गए। तो अब अगर मेरा बेटा आ जाए या आप लोगों का बेटा आ जाए, औलाद आ जाए आप लोगों के ऊपर, आप नमाज़ पढ़ रहे हो, तो मेरे ख्याल में शायद हम लोग जो है उस को हटाने की पूरी कोशिश करेंगे किसी तरीके से। और पहली चीज़ जहन में आती भी यही है कि यार अल्लाह ताला की अल्लाह ताला के सामने नमाज के लिए झुके हुए हैं, तो किसी तरीके से अगर कोई इस तरीके का काम हो रहा है तो हम लोग जो है वो हिल गया, हाँ, तो सॉरी, हम लोग जो है नमाज वगैरह जो है वो नमाज के लिए बच्चे को हटा देंगे। लेकिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा तवील कर दिया, और सजदा तवील करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये था कि अल्लाह की तरफ से ये हुक्म था। क्योंकि अब यहाँ से समझ आती है कि इमाम हुसैन जो हैं ये इनका जो रुतबा है, इनकी जो एक वो है वो अल्लाह के नज़दीक कितनी ज़्यादा है। क्योंकि अल्लाह ताला ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
یہ حکم دیا ہوگا، یہ ان سے کہا ہوگا کہ آپ سجدہ طویل، یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم آپ سجدہ طویل کر دیجئے۔ تو یہ اہمیت ہے امام حسین علیہ السلام کی۔ تو اب آگے کی طرف چلتے ہیں، تو اب اگر کرنٹ جو کربلا کے واقعے کی طرف آ جائیں تو یہ وہی مولا ہیں، یہ وہی مولا حسین ہیں جنہوں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے گودوں میں کھیلا ہے کہ اور مولا علی جو ہیں ان کے صاحبزادے۔ کربلا جانا کیوں پڑا امام حسین کو؟ کربلا جانا کیوں پڑا؟ اس طرف آتے ہیں۔ کربلا جانا اس لیے پڑا تھا جی کیونکہ یزید جو امیر معاویہ کا بیٹا تھا اور اس وقت وہ شام کے اندر اپنے محل میں بیٹھا ہوا بادشاہت کر رہا تھا، اور میں اس کو بادشاہت اس لیے کہوں گا کیونکہ خلافت اس کو مانی نہیں جا سکتی، خلافت کہی نہیں جا سکتی، اور یہ تو مولانا مودودی جو ہیں ان کی کتاب ہے خلافت اور ملوکیت، اس کے اندر بھی انہوں نے یہ ذکر کیا ہے کہ جی خلفائے راشدین جو ہیں، یعنی کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی تعالیٰ عنہ، اور حضرت عثمان غنی رضی تعالیٰ عنہ، اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ جو ہیں، یہ ان چار تک جو ہے خلافت کہلائی۔ اس کے بعد جس وقت امیر معاویہ جو ہے نے سنبھالی خلافت، اس کو نہیں کہتے، وہاں سے ملوکیت شروع ہوگی، وہاں سے بادشاہت شروع ہو گئی۔ تو یہ یزید جو ہے یہ تو بیٹا ہے امیر معاویہ کا، تو اس کا تو حالات ہی بڑے فارغ تھے، بالکل فارغ حالات تھے۔ یہ بندہ چور کہہ لوں، نماز چور کہہ لو، کسی احکامات پر عمل نہیں کرنا تھا اس یزید نے، یہ ملعون انسان تھا۔ اس نے ہر وہ کام کیا ہے جس کے اللہ تعالیٰ نے، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے، آل رسول نے اور اصحاب رسول نے رضی اللہ عنہ نے جو ہے منع کیا ہے، نہیں کیا وہ عمل، وہ سارے عمل اس نے کیے، یعنی کہ میں کہتا ہوں شیطان تھا یہ۔ تو یہ اس وقت ہوتا تھا کہ جی یہ چاہ رہا تھا کہ امام حسین جو ہیں یہ اس کے ہاتھ پہ بیعت کر لیں۔ اور بیعت کیا ہوتی ہے؟ بیعت بیسیکلی بیعت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جی اگر آپ نے کسی کے ہاتھ پہ یوں بیعت کر لی نا، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جو کچھ بھی کر رہا ہے نا، اس کا ہر عمل سب ٹھیک ہے، آپ تائید کرتے ہیں، اور جس کے ہاتھ پہ بیعت کی جاتی ہے آپ نے اس کا ہر حکم ماننا ہوتا ہے، آپ نے اس کی ہر بات ماننی ہوتی ہے، وہ جو صحیح کر رہا ہے وہ تصدیق مہر جو ہوتی ہے نا، مہر لگا دی، وہ مہر ہوتی ہے کہ جی آپ ٹھیک کر رہے ہیں۔ تو وہ یزید یہ چاہتا تھا کہ امام حسین جو ہیں، جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، یہ اس کے ہاتھ کے اوپر بیعت کر لیں۔ اب آپ لوگ خود سوچیں، آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صاحبزادہ فرزند، یعنی کہ فرزند علی ابن طالب رضی اللہ عنہ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ سوچا ہے کہ نہیں کر سکتے۔ اگر وہ ایسا کر دیں تو توبہ استغفار، مطلب بندہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسا اسٹیپ اٹھا سکتی ہے۔ تو یہی وجہ تھی کہ جو کوفہ تھا نا، اس وقت کوفے کے لوگ جو تھے، ان لوگوں کے اوپر کافی مظالم ڈھائے جا رہے تھے، اور یزید ہی ان کے اوپر ڈال رہا تھا مظالم، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ وہ لوگ بھی بیعت کریں۔ تو اب ہوا یہ کہ جی کوفے کے جو لوگ تھے ان لوگوں نے امام حسین جو تھے ان کو یہ خط لکھ کر بھیجا کہ یا امام آپ ہماری مدد کے لیے آئیے۔ اور مولا حسین جو تھے وہ اس وقت مدینہ منورہ کے اندر تھے، اور مدینہ منورہ میں ان کو یہ خط ملا۔ امام حسین جو تھے انہوں نے اپنے جو خاندان کے جو سارے لوگ تھے اور اپنے جو اصحاب تھے ان سب سے انہوں نے مشورہ کیا، اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ چلو ہم چلتے ہیں، ہم کوفہ کے لوگوں کی مدد کے لیے جائیں گے۔ اور انہوں نے مکہ کی طرف سفر کی روانگی کی۔ مکہ جب وہ پہنچے حج کے لیے ذی الحج کے مہینے میں، تو وہاں پر جناب سازشیں کافی سٹرونگ چل رہی تھیں یزید کی۔ یزید نے یہ سوچا کہ یار یہ تو واقعی یہ امام حسین جو ہیں یہ تو کبھی بھی میری بات نہیں مانیں گے، جو کہ بالکل ٹھیک سوچا تھا، تو ان کو کیوں نہ شہید کر دیا جائے۔ اور پلاننگ کچھ ایسی تھی کہ ان سے کہا جائے گا وہاں خانہ کعبہ میں وہاں پر کہ جی بیعت کر لو یزید کی، تو ٹھیک ہے
نہیں تو وہیں پر ہی ان کو دھوکے سے یا جیسے بھی شہید کر دیا جائے گا۔ تو جناب امام حسین جو تھے ان کو پتہ چل گیا، اور انہوں نے خانہ کعبہ کا جو تقدس تھا اس کو پامال ہونے سے بچانے کے لیے اپنا جو حج تھا اس کو انہوں نے عمرے سے کنورٹ کیا، اور اپنے خاندان کے قافلے کے ساتھ جو کہ 72 کے قریب یہ جو تھا مطلب 72 تو شہداء ہیں کربلا کے، مطلب اپنا خاندان کا جو لوگ تھے افراد، وہ اس میں بیویاں بھی تھیں، یعنی کہ بی بی زینب، ان کی بیٹی بی بی سکینہ، اور تمام اصحاب کی بھی جو بیویاں تھیں، ان کی وائفز جو تھیں بیویاں، وہ تمام بیویاں موجود تھیں۔ ان کے بچے تھے، چھوٹے چھوٹے بچے تھے، 6 ماہ کے ننھے حضرت علی اصغر بھی تھے، مطلب اتنا چھوٹا بچہ بھی تھا ان کے قافلے میں، اور باقی بڑے بڑے اور تھوڑے وہ اصحاب بھی تھے امام حسین کے اصحاب میں شامل، جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے بعد پھر حضرت علی علیہ السلام کے دور میں بھی جو ان کے اصحاب رہ چکے تھے، تو یہ وہ اصحاب بھی تھے جو کہ پھر اس کے بعد حضرت امام حسن کے اصحاب میں شامل ہوئے، اور پھر اب حضرت امام حسین جو تھے ان کے اصحاب کہلا رہے تھے۔ تو اتنے جلیل القدر صحابہ بھی جو تھے وہ بھی موجود تھے ان کے جو ہے قافلے کے اندر، لشکر کے اندر۔ اب یہ لوگ کوفے کی طرف جانے لگے تو امام حسین علیہ السلام جو ہیں انہوں نے یہ کہا کہ اپنے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل جو ہیں ان کو انہوں نے ان کے 2 صاحبزادوں کے ساتھ جو ہے وہ کوفے کے لیے بھیجا، روانہ کیا کہ تم جاؤ پہلے اور وہاں پر جا کے ذرا پتہ کر کے آؤ کہ سچویشن کیا چل رہی ہے۔ تو وہ گئے وہاں پر، تو کوفے کے لوگوں نے، وہ سفیر امام حسین کہلاتے ہیں، کوفے کے لوگوں نے جناب ان کو بڑا اچھا ویلکم کیا، بہت زبردست ویلکم کیا، اور ان کو جو ہے بڑا ان کے ہاتھ پر بیعت کرنا شروع کر دی امام حسین کے نام کی۔ تو انہوں نے خط لکھا امام حسین کو اور کہا کہ یا امام آپ آ جائیے، اور یہاں کے لوگ جو ہیں یہ واقعی پرابلم کے اندر ہیں، اور یہ لوگ جوک در جوک جو ہیں یہ آپ کے لیے بیعت کر رہے ہیں اور آپ کے منتظر ہیں۔ تو جب مولا حسین کو یہ لیٹر ملا تو انہوں نے حضرت غازی عباس علمدار جو کہ حضرت امام حسین کے بھائی تھے، یعنی کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ جو ہیں ان کے صاحبزادے تھے، لیکن بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا جو ہیں ان کی اولاد نہیں تھے، وہ دوسری بی بی تھیں، ان کی اولاد میں سے تھے۔ تو شکل اور جو پاور اور جو وہ تھی وہ بالکل شیر خدا مولا علی جیسی تھی، حضرت عباس کی روب، ہر چیز، جسامت، طاقت، سب چیزیں بالکل سیم ٹو سیم تھی۔ تو انہوں نے اپنے بھائی سے مشورہ کیا حضرت عباس سے کہ بھائی کیا کریں، تو چلتے ہیں پھر۔ ان کا چلیں جی۔ تو یہ لوگ روانہ ہو گئے۔ اب یہ جو آج کی تاریخ ہے نا، یکم، آج کے دن جو قافلہ ہے یہ کربلا کے لیے روانہ ہوا ہے، رستے میں اور پہنچنے کے قریب ہے۔ اب آگے کیا ہوگا یہ میں انشاءاللہ تعالی کل آپ لوگوں کو بتاؤں گا، اور آپ لوگ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ میری باتیں اگر سے کسی کو اختلاف ہے، کسی کو برا لگا ہے، تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ ساری باتیں جو میں نے آپ لوگوں سے کی ہیں، یہ سب باتیں جو ہیں یہ حقائق ہیں، اور حقائق سے چاہے جو مرضی کر لے لیکن ان پر پردہ نہیں ڈالا جا سکتا، اور یہ سب کتابوں میں لکھا ہوا ہے، تاریخ گواہ ان سب چیزوں کی، تمام کتابیں چاہے وہ کسی بھی سیکٹ سے ریلیٹڈ ہوں، اور ان سب میں یہ لکھا ہوا ہے۔ اور ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ امام حسین جو ہیں یہ، اور واقعہ کربلا جو ہے، یہ کسی ایک فرقہ یا کسی ایک فقہ سیکٹ ہو گیا، ریلیجن ہو گیا، یعنی کہ مسلم، اس سے ریلیٹڈ نہیں ہے۔ یہ ہر اس مظلوم
کی زبان ہے، یہ ہر اس مظلوم کو ریپرزینٹ کرتی ہے جو اس دنیا کے کسی بھی کونے میں موجود ہے، کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہے، کسی بھی ریلیجن سے تعلق رکھتا ہے، لیکن اگر وہ مظلوم ہے تو امام حسین اس کے ہیں۔ اور جس طریقے سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ کل انسانیت کے لیے، کل کائنات کے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو میں یہی کہوں گا کہ امام حسین جو ہیں یہ بھی کل کائنات، کل انسانیت کے لیے امام ہیں، اور اس میں کسی کو کوئی شبہ نہیں ہونا چاہیے، اور یہ حقیقت ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں سے کل ملاقات ہوگی نیکسٹ پارٹ میں، اور آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیجئے گا، شیئر کر دیجئے گا، اور کمنٹس میں اپنی آراء سے آگاہ کیجئے گا، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ انشاءاللہ تعالی محرم کے یہ احترام کے جو دن ہیں یہ ختم ہو جائیں گے، تو اس کے بعد ہم لوگ انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ دوبارہ کسی نئی جگہ جو ہے اس کے ساتھ بھی آپ لوگوں کے سامنے پیش خدمت ہوں گے، آپ لوگوں کو کسی نئی جگہ بھی لے کر جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ لیکن ان دنوں میں جو ہے ہم آپ لوگوں کو کربلا سے ریلیٹڈ واقعات وغیرہ جو ہیں وہ بتائیں گے، تاکہ یہ ہے کہ ہماری آنے والی نسل جو ہے وہ بھی ان تمام واقعات سے آگاہ جو ہے نا۔ بڑا خطرناک دور آنے جا رہا ہے، یہ دجال کا فتنے والا دور آ رہا ہے، تو اگر ہم نے اس فتنے سے مقابلہ کرنا ہے نا، تو وہ ایک تو وہ جو دعائیں اور آیات ہیں جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں وہ پڑھ کر، اور اس کے علاوہ کربلا سے جو ہے نا تعلق وہ نہیں چھوڑنا، کیونکہ یہ درس جو ہے نا یہ اگر ہم سب کے دماغوں میں، دلوں میں ہوگا نا، تو ہمیں اور زیادہ طاقت ملے گی دجالی فتنے سے مقابلہ کرنے کے لیے۔ اور دجالی فتنہ جو ہے بہت خطرناک ہے، کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تھا کہ یہ فتنہ تم دیکھو تو تم نے اس کے اپوزٹ بھاگنا ہے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرے، اور ہم سب کو محفوظ رکھے، 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے جو احکامات ہیں، جو آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات ہیں، جو ان کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستوں یہ ساری باتیں مجھے کرنی تھیں، آج کے لیے اتنا کافی ہے، اور بس میرا گھر آنے والا ہے انشاءاللہ تعالی۔ نیکسٹ ویڈیو تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔